جب بھی موسم بدلتا ہے تو سب سے پہلے لوگ کھانسی کا شکار ہوتے ہیں۔ موسم بہت خشک ہو تو کھانسی، بہت ٹھنڈا ہو تو کھانسی، وائرس یا بیکٹیریا کا حملہ ہو تو کھانسی، اور الرجی یا گلا خراب ہونے سے بھی کھانسی سب سے زیادہ بچوں اور بوڑھوں کو متاثر کرتی ہے۔ کھانسی خشک بھی ہوتی ہے اور بلغمی بھی۔ اس سے نہ صرف گلے اور سینے میں درد اور جلن ہوتی ہے بلکہ رات کی نیند بھی خراب ہوتی ہے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو بلغمی کھانسی کو ختم کرنے کے 2 لاجواب نسخے بتاؤں گی، جن کی ایک ہی خوراک سے آپ کی بلغم باہر نکلنا شروع ہو جائے گی، کھانسی ختم ہوگی اور آپ سکون کی نیند سو پائیں گے۔ اور نسخہ بتانے سے پہلے وہ چیزیں بتاؤں گی جو آپ نے کھانسی کی صورت میں بالکل بھی نہیں کرنی، اور وہ کام بھی بتاؤں گی جن کے کرنے سے آپ کی کھانسی میں کمی آئے گی۔ تو ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ اگر بلغمی کھانسی آپ کو رات کو بہت پریشان کرتی ہے، ساری رات کھانستے گزر جاتی ہے، تو آپ رات کا کھانا بالکل ہلکا پھلکا اور بہت کم کھائیں، اور سونے سے کم از کم 3 گھنٹے پہلے کھائیں، کیونکہ پیٹ بھر کر کھانا کھانے سے گلے اور سینے پر دباؤ پڑتا ہے جس سے کھانسی بڑھ سکتی ہے۔ ڈیری مصنوعات یعنی دودھ، دہی وغیرہ کا کم سے کم استعمال کریں، کیونکہ یہ بلغم کو گاڑھا کرتی ہیں جس سے کھانسی میں اضافہ ہوتا ہے۔ زیادہ میٹھا کھانے سے بھی کھانسی میں اضافہ ہوتا ہے، کیونکہ میٹھے سے بلغم بڑھتا ہے، اس لیے چینی والے کھانے بالکل نہ کھائیں۔ ٹھنڈے مشروبات اور تلے ہوئے کھانے بھی کھانسی کو بہت زیادہ بڑھاتے ہیں، اس لیے دن میں ان کا استعمال کم سے کم کریں اور رات کو تو بالکل بھی نہ کھائیں، ورنہ ساری رات کھانستے گزرے گی۔ اگر آپ چائے کافی کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں تو اسے بھی کم کر دیں، کیونکہ ان میں کیفین ہوتی ہے جو جسم کے پانی کو جذب کر دیتی ہے، جس سے بلغم گاڑھا ہو کر زیادہ پریشانی کا باعث بنتا ہے۔ اس لیے رات کو سونے سے پہلے چائے بالکل بھی نہ پئیں۔ سگریٹ نوشی گلے اور سینے کی سوزش کو بڑھاتی ہے اور بلغم میں اضافہ کرتی ہے، اس لیے اگر آپ کو بہت زیادہ کھانسی آ رہی ہے اور آپ سگریٹ بھی پیتے ہیں تو اسے چھوڑ دیں اور رات کو تو بالکل بھی نہ پئیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے گھر کا کوئی فرد سگریٹ پیتا ہے تو اسے بھی منع کریں اور گھر سے باہر جا کر سگریٹ پینے کا کہیں، تاکہ آپ ٹھیک ہو سکیں۔ الرجی پیدا کرنے والی چیزوں سے دور رہیں، گرد و غبار، پالتو جانوروں کے بال، پولن اور اسموگ سے بالکل پرہیز کریں۔ یہ سب چیزیں کھانسی پیدا کرتی ہیں اور پہلے سے موجود تکلیف کو بہت زیادہ بڑھا دیتی ہیں۔ گلے میں بلغم اور کھانسی کی صورت میں زیادہ باتیں نہ کریں۔ زیادہ بولنے سے گلے میں مزید خراشیں پیدا ہوتی ہیں جو کھانسی کو بدتر بنا دیتی ہیں، اس لیے جتنا ممکن ہو سکے کم بولیں۔ کھانسی کو دبانے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ جسم کھانسی کے ذریعے ہی بلغم باہر نکالنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب بھی کھانسی آئے تو کھانس کر بلغم باہر نکالیں۔ کچھ لوگ سیلف میڈیکیشن کرتے ہیں، لیکن ہر میڈیسن سب کے لیے ایک جیسی مناسب نہیں ہوتی، اس لیے خود سے کوئی بھی کھانسی کا سیرپ یا اینٹی بائیوٹک نہ لیں۔ یہ سب تو وہ کام تھے جو آپ نے کھانسی آنے کی صورت میں بالکل بھی نہیں کرنے۔ اب میں وہ اہم کام بتاؤں گی جو کرنے سے آپ کی کھانسی میں بہت زیادہ کمی آئے گی۔ ایک پتیلی میں پانی بھر کر اس میں 5-6 لونگیں ڈالیں اور اسے ابال کر اس کی بھاپ لیں۔ بھاپ لینے سے ناک اور گلے کی بندش کھلتی ہے، سانس کی نالیوں کی خشکی دور ہوتی ہے اور بلغم پتلا ہو کر باہر نکلنے میں مدد ملتی ہے۔ ایک بار دن میں اور ایک بار رات سونے سے پہلے بھاپ ضرور لیں تاکہ آپ کی کھانسی میں کمی آئے۔ سوتے وقت سیدھا لیٹنے کی بجائے اپنے تکیے کو تھوڑا اونچا رکھیں تاکہ بلغم سر کی طرف نہ آئے اور کھانسی میں کمی ہو۔ نمکین گرم پانی سے غرارے کریں، کیونکہ نمک قدرتی طور پر اینٹی بیکٹیریل ہوتا ہے۔ جب اسے غرارے کرتے ہیں تو یہ گلے میں موجود بیکٹیریا، وائرس اور فنگس کو ختم کرتا ہے، گلے کی خشکی کو دور کرتا ہے اور کھانسی میں کمی آتی ہے۔ اس لیے اگر آپ کو کھانسی بہت تنگ کر رہی ہے تو دن میں 2-3 بار اور رات کو سونے سے پہلے غرارے ضرور کریں۔ رات کو کمرے کی ہوا میں نمی برقرار رکھنے کی کوشش کریں۔ اس مقصد کے لیے ہمیوڈیفائر ضرور لگائیں یا کھلے برتن میں پانی ابال کر اسے کمرے میں رکھیں۔ پانی کی بھاپ سے کمرے کی نمی میں اضافہ ہوتا ہے اور گلے کی خشکی اور بلغم میں کمی آتی ہے اور کھانسی میں ریلیف ملتا ہے۔ خاص کر سرد اور خشک موسم میں ہر وقت کمروں میں ہیٹر چلتے رہتے ہیں، جس سے ہوا بالکل خشک ہو جاتی ہے جو تکلیف میں بہت زیادہ اضافہ کرتی ہے۔ گرم مشروبات کا استعمال بڑھا دیں۔ چائے کی جگہ شہد والا گرم پانی یا ادرک اور شہد والی چائے پینے سے گلے میں آرام ملتا ہے۔ مختلف سوپ بنائیں، انہیں پینے سے توانائی بھی ملتی ہے اور گلے کی بلغم بھی پتلی ہو کر باہر نکلتی ہے۔ بیماری کو شروع میں ہی قدرتی جڑی بوٹیوں سے کنٹرول کرنے کی کوشش کریں۔ شہد، ادرک، ہلدی، کالی مرچ، لہسن اور ملٹھی کا استعمال کریں۔ انہیں پیسٹ کی شکل میں یا قہوہ بنا کر استعمال کریں۔ ان میں بلغم ختم کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے اور ان کا باقاعدہ استعمال کھانسی کو اور بلغم کو جڑ سے ختم کر دیتا ہے۔ سردی سے اپنے آپ کو بچائیں اور خود کو گرم رکھیں۔ ٹھنڈ میں بلغم زیادہ بنتا ہے، اس لیے گرم لباس پہنیں اور گرم ماحول میں رہیں۔ بلغم کو ختم کرنے کے لیے میں نے چند ٹپس بتائی ہیں۔ اب میں آپ کو وہ نسخے بتاؤں گی جو آپ کی بلغم اور ریشے کو تو پہلی خوراک سے ہی نکالنا شروع کر دیں گے اور کھانسی میں بھی ریلیف ملے گا۔ یہ بہت کم پیسوں میں بننے والے نسخے ہیں، انہیں ایک بار بنا کر رکھ لیں، آپ کی ساری سردیاں سکون سے گزریں گی۔ پہلے نسخے کو بنانے کے لیے آپ کو صرف 3 چیزیں چاہیے: ملٹھی، سونف اور ہلدی۔
ملٹھی آپ انصاری کی دکان سے لے لیں۔ سونف اور ہلدی آپ کو اپنے گھر میں ہی مل جائے گی۔ کوشش کریں کہ ہلدی خالص ہو۔ ان تینوں چیزوں کو ہم وزن لے لیں، ان کو پیس کر یکجان کر لیں، اچھی طرح سے ملا لیں۔ روزانہ رات کو سونے سے پہلے چھوٹے بچوں کو آدھی چھوٹی چمچ اور بڑے لوگوں کو 1 چھوٹی چمچ میں شہد ملا کر چٹائیں اور پھر اس کا رزلٹ دیکھیں۔ پہلی خوراک سے ہی بلغم پھٹ کر نکلنا شروع ہو جائے گی۔ 3-4 دن میں کھانسی کا نام و نشان نہیں رہے گا۔ بلغم، نزلہ، زکام، ریشہ، کھانسی سب کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک قہوہ بنا کر دن میں 3 بار پئیں۔ سونف 1 چمچ اور ملٹھی کا 1 ٹکڑا لیں۔ اسے 1.5 کپ پانی میں ملا کر اتنا ابال لیں کہ پانی آدھا رہ جائے۔ اب اس میں شہد یا شکر ملا کر پئیں۔ آپ کو ہزاروں روپے کی فیسیں دینے اور دوائیاں کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ دونوں نسخے باقاعدگی کے ساتھ استعمال کریں۔ افاقہ ہو تو دوسروں کو بھی بتائیں۔ یہ ٹوٹکے نہ صرف قدرتی اور آسان ہیں بلکہ ان کا کوئی بھی نقصان نہیں ہے۔ انہیں استعمال کریں اور اپنی زندگی آسان بنائیں۔ تو فرینڈز، اگر یہ ویڈیو آپ کے کسی کام آ سکے تو میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔